जून 1914 ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के प्रिंस अपनी बीवी के साथ बोस्निया के विजिट पर थे। वो अपनी गाड़ी में रोड से गुजरते गुजरते लोगों को हाथ हिलाते जा रहे थे कि एक मकाम पर उनके ड्राइवर ने गाड़ी को गलत गली में मोड़ दिया। हालांकि ये टर्न गलती से लिया गया था, लेकिन किसको मालूम था कि महज सिर्फ गलत गली में आने का अंजाम दुनिया को वर्ल्ड वॉर 1 की सूरत में देखना पड़ेगा, जिसमें 4 करोड़ लोगों की मौत और अरबों डॉलर्स का नुकसान हुआ। जी हाँ, आइए जानते हैं कि सिर्फ एक गलत टर्न दुनिया को वर्ल्ड वॉर 1 में कैसे धकेल। नाजरीन, वर्ल्ड वॉर 1 से पहले यानी 1900s के शुरुआती सालों में दुनिया का नक्शा आज से बहुत डिफरेंट था। रशियन एम्पायर, ऑटोमन एम्पायर और ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर जैसी बड़ी रियासतें मौजूद थी। यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट कंट्री थी बोस्निया एंड हर्ट्ज़गोविना, जहाँ से इस सारे मसले की शुरुआत होती है। बोस्निया पर ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर ने 1908 में कब्जा करके उसके सारे मामलात को कंट्रोल करना शुरू कर दिया। बोस्निया में ज्यादातर स्लेविक लोग रहा करते थे, जबकि बोस्निया के हमसाया मुल्क सर्बिया में भी काफी स्लेविक लोग मौजूद थे। इसीलिए दोनों मुल्कों के लोगों की एक दूसरे के साथ हमदर्दियां मौजूद थीं। लेकिन सर्बिया ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर का हिस्सा नहीं था। अब इन दोनों मुल्कों के लोग थे तो एक ही, लेकिन इन दोनों पर अलग अलग रियासतें राज करती थी। ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर चाहती थी कि सर्बिया पर भी कब्जा करके उसको अपनी एम्पायर का हिस्सा बना ले। इससे बोस्निया समेत सर्बिया भी इनके कंट्रोल में आ जाएगा और यहाँ के लोगों में भी दूरियां खत्म हो जाएंगी। लेकिन यहाँ के लोग ऐसा नहीं चाहते थे। स्लेविक लोगों में ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के इस प्लान को लेकर काफी गम और गुस्सा पाया जाने लगा। उनकी ख्वाहिश थी कि सर्बिया, बोस्निया एंड हर्ट्ज़गोविना जहां स्लेविक लोग रहते हैं, ये सब एक ही आजाद मुल्क बना लें, जिसे ग्रेटर सर्बिया या फिर यूगोस्लाविया का नाम दिया जाए। लेकिन फिलहाल उनके पास ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर से नफरत करने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं था। शायद ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर सर्बिया पर हमला कर भी लेती, लेकिन उनको डर था रशिया से, क्योंकि रशिया नहीं चाहता था कि ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर इस रीजन में ज्यादा ग्रो करे। इसलिए रशिया से लड़ने के लिए ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर ने जर्मनी को अपने साथ मिलाकर उनको बैकअप पर रख दिया और रशिया ने फ्रांस के साथ अलायंस बना ली। वहाँ सर्बिया और बोस्निया के नेशनलिस्ट ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी आज़ादी के लिए ऑर्गेनाइजेशंस बनाना शुरू कर दी। पहले तो इन ऑर्गेनाइजेशंस का मकसद सिर्फ ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के खिलाफ प्रोटेस्ट करने का था, लेकिन वक्त के साथ साथ ये मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस में तब्दील होकर खून रेजी पर उतर आई। इसी दौरान एक और तंजीम वजूद में आई जिसे ब्लैक हैंड का नाम दिया गया। इस तंजीम का नारा था कि वो ग्रेटर सर्बिया या यूगोस्लाविया बनाकर ही दम लेंगे। अपने मकसद को पूरा करने के लिए ये तंजीम, ये ऑर्गेनाइजेशन किसी की जान लेने को भी तैयार थी। इसी बीच एक 19 साल का लड़का गैव्रिलो प्रिंसिप भी था, जो हमेशा से आजाद मुल्क यूगोस्लाविया का ख्वाब देखा करता था। उसने भी ब्लैक हैंड ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर लिया और अब वो लोग दिन रात काम करने लगे कि किस तरह ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर से बदला लिया जाए और उनसे जान छुड़ाई जाए। उन्होंने कई मर्तबा ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के ऑफिशियल्स पर हमले भी किए, लेकिन उनको किसी भी तरह एम्पायर से छुटकारा नहीं मिल रहा था। फास्ट फॉरवर्ड करके आते हैं 1914 में। इसी बीच उनको खबर मिली कि ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर का प्रिंस आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड बोस्निया विजिट करने वाला है। ऑस्ट्रियन एम्पायर का प्रिंस अपनी एम्पायर का बादशाह बनने वाला था और सर्बिया पर कब्जा करने का सारा प्लान भी इसी का था। ब्लैक हैंड ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स को किसी भी सूरत इस प्रिंस को किंग बनने से रोकना था। ये खबर मिलते ही ब्लैक हैंड के मेंबर्स खुश हुए और उनके दिमाग में एक खतरनाक प्लान जन्म लेने लगा। सबसे पहले प्रिंस आर्च ड्यूक के विजिट वाले दिन उसके रूट का पता लगाया गया। मालूम पड़ा कि वो सिटी हॉल में एक नए म्यूजियम की इनॉग्रेशन करने वाले हैं। ब्लैक हैंड के मेंबर्स ने प्लान बनाया कि उनके 3 लोग डिफरेंट लोकेशंस पर लोगों के हजूम में खड़े होंगे। प्रिंस की गाड़ी जिस मेंबर के सामने से भी गुजरेगी, वो पहले ग्रेनेड फेंकेगा और फिर साइनाइड पिल यानी कि जान लेने वाली दवाई खाकर पास मौजूद दरिया में कूद जाएगा। प्लान का मकसद ये था कि प्रिंस को मारने के बाद मारने वाला भी मर जाए। अगर साइनाइड पिल ने काम ना भी किया तो दरिया में कूदने के बाद तो उसकी मौत पक्की है।
ایسا اس وجہ سے کیا جا رہا تھا کیونکہ بلیک ہینڈ ایک سیکرٹ آرگنائزیشن تھی اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ کسی بھی طرح ان کے پلانز کا کسی کو پتہ چل سکے۔ جہاں بلیک ہینڈ کے ممبرز یہ سارا پلان بنا رہے تھے، وہیں گیوریلو پرنسپ، جس میں بچپن سے ہی آزادی کا جنون سوار تھا، وہ پرنس کو مارنے کے لیے اپنا الگ پلان بنا رہا تھا۔ 28 جون 1914 یہ وہ دن تھا جب اس پلان کو ایگزیکیوٹ کرنا تھا، لیکن پلان بنانا ہمیشہ آسان ہوتا ہے اور اس پر عمل کرنا بہت مشکل۔ بلیک ہینڈز کی جانب سے بھیجے گئے لوگوں کو ایسے کام کا پہلے کوئی تجربہ نہیں تھا۔ جب پرنس اور اس کی وائف کا قافلہ عوام کے سامنے سے گزرا تو پہلے نمبر والا آدمی ڈر کے مارے گرنیڈ پھینک ہی نہ سکا۔ جب گاڑی دوسرے نمبر والے آدمی کے سامنے سے گزری تو وہ بھی کانپنے لگا اور جتنی دیر وہ سوچ رہا تھا اتنی دیر میں گاڑی گزر گئی۔ اب ساری ذمہ داری تیسرے آدمی پر تھی۔ اس کے سامنے سے جب پرنس کی گاڑی گزری تو اس نے جلدی سے بام پھینک دیا، لیکن اس کا نشانہ ٹھیک نہیں تھا۔ گرنیڈ پرنس کی گاڑی کے بجائے پچھلی گاڑی سے بھی کچھ دور جا گرا، جس سے کراؤڈ میں موجود 20 لوگ زخمی ہوئے، جبکہ پرنس سمیت کسی کی بھی جان نہیں گئی۔ یہ کام کرتے ہی اس نے جلدی سے اپنی سائنائڈ پل کھا لی، جو کہ پرانی ہونے کی وجہ سے ناکارہ ہو چکی تھی۔ اس کیپسول نے اس کی جان تو نہیں لی، بلکہ صرف اسے ہلکی سی الٹی ہوئی۔ یہ سب کرنے کے بعد اس نے پلان کے مطابق دریا میں چھلانگ لگا لی، لیکن شاید آج اس کی قسمت خراب تھی۔ اس دن دریا کا پانی صرف 1 فٹ سے تھوڑا زیادہ تھا، کیونکہ اس موسم میں دریا سوکھ چکا تھا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر اسے اریسٹ کر لیا اور اس طرح پرنس کے قتل کی سازش ناکام ہو گئی۔ لیکن کہانی میں ٹوئسٹ ابھی باقی ہے۔ گیوریلو پرنسپ ابھی بھی اپنے خفیہ مشن پر موجود تھا۔ بم پھٹنے کے بعد فوراً پرنس اور اس کی وائف کو سیکیورٹی میں لے جا کر سیکیور جگہ پہنچا دیا گیا۔ پرنس آرچ ڈیوک غصے میں بوسنیا کے میئر سے شکایت کرتے ہیں کہ ہم آپ کے شہر وزٹ کرنے آئے تھے، لیکن آپ نے تو ہمارا استقبال بم سے کیا ہے۔ پرنس کو جب بتایا جاتا ہے کہ بم پھٹنے کی وجہ سے 20 لوگ زخمی ہیں تو پرنس فوری طور پر اپنا شیڈول چینج کر کے میوزیم کے بجائے ہاسپٹل جانے کا فیصلہ کرتے ہیں تاکہ زخمیوں کی خیر خبر معلوم کی جا سکے۔ لیکن شیڈول اور روٹ چینج ہونے کی اطلاع ان کی گاڑی کے ڈرائیور کو نہیں دی جاتی۔ پرنس دوبارہ آ کر اپنی گاڑی میں اپنی وائف کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں اور ہاسپٹل کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری جانب گیوریلو پرنسپ میوزیم جانے والے روڈ پر کھڑا پرنس پر حملہ کرنے کا ویٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اتنے میں پرنس کی گاڑی میوزیم جانے کے لیے ٹرن کرتی ہے۔ ڈرائیور، جس کو معلوم نہیں تھا کہ پرنس کو ہاسپٹل جانا ہے، وہ گاڑی کو میوزیم کی طرف موڑتا ہے، اسی موڑ پر جہاں گیوریلو پرنسپ کھڑا ہے۔ فوری طور پر اسٹاف ڈرائیور کو شیڈول کے بارے میں بتاتا ہے اور گاڑی کو ٹرن کر کے ہاسپٹل جانے کا کہتا ہے۔ ریورس کرتے ہوئے گاڑی کی رفتار کافی سلو ہو جاتی ہے اور گیوریلو پرنسپ کے لیے اس سے اچھا موقع نہیں تھا۔ وہ اپنی پسٹل نکالتا ہے اور گاڑی پر فائر کر دیتا ہے۔ پرنس آرچ ڈیوک اور اس کی وائف موقع پر ہی مارے جاتے ہیں۔ جب پرنس کی موت کی خبر آسٹرو ہنگیرین امپائر کے بادشاہ تک پہنچتی ہے تو وہ غصے میں آ کر سربیا پر حملہ کر دیتا ہے۔ دوسری جانب رشیا، جو پہلے سے ہی سربیا کو سپورٹ کر رہا تھا، اس نے سمجھا کہ شاید آسٹرو ہنگیرین امپائر سربیا پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، اسی لیے وہ سربیا کے بہاف پر آسٹرو ہنگیرین امپائر کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے۔ ادھر جرمن امپائر نے پہلے سے آسٹرو ہنگیرین امپائر کی سپورٹ کا اعلان کر رکھا تھا، وہ بھی رشیا کے مقابلے میں آ جاتی ہے۔ یہ دیکھتے ہوئے فرانس، جو پہلے نیوٹرل رہنے کا ارادہ کر رہا تھا، وہ بھی رشیا کے ساتھ مل کر جرمنی پر حملہ کرتا ہے۔ آٹومن امپائر کو کمزور کرنے میں فرانس اور رشیا کا بڑا ہاتھ تھا، اسی وجہ سے وہ جرمنی کی سپورٹ میں اپنے ہتھیار نکال لیتے ہیں۔ یونائٹڈ کنگڈم، جس نے فرانس کے ساتھ مل کر مڈل ایسٹ میں آٹومن امپائر کو ختم کرنے کی سازش کی تھی، وہ فرانس کے ساتھ جا ملتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس جنگ میں جاپان اور USA کی بھی انٹری ہوتی ہے اور ایک غلط ٹرن لینے کی وجہ سے ورلڈ وار 1 کا آغاز ہو جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر اس دن پرنس کی گاڑی یہ رانگ ٹرن نہ لیتی تو شاید اس کی موت نہیں ہوتی اور یوں ورلڈ وار 1 شروع ہونے کا موقع نہیں مل پاتا۔ صرف ایک جان جانے کی وجہ سے ورلڈ وار 1 میں 4 کروڑ لوگ مارے گئے اور جنگ کی وجہ سے جو ملٹری ایک ملک سے دوسرے ملک ٹرانسفر ہوئی، ان کی وجہ سے جان لیوا اسپینش فلو بھی پوری دنیا میں پھیل گیا، جو 5 کروڑ سے زیادہ جانیں لے اڑا۔
اس سب کے علاوہ جو پوری دنیا کو اکنامک ایشوز کا سامنا کرنا پڑا اور جو فائنینشیل لاس ہوا اس کا اندازہ لگانا بھی کافی مشکل ہے۔ ویسے آپ کو ایک فن فیکٹ بتاتا چلوں کہ ورلڈ وار 1 کا سیز فائر پرنس کی موت کے 4 سال کے بعد 11 نومبر 1918 کو سائن کیا گیا تھا، یعنی 11/11/18، اور پرنس آرچ ڈیوک کی گاڑی کا نمبر بھی 11/11/18 ہی تھا۔ کیا یہ واقعی کوئی کو انسیڈنس ہے یا پھر اس کے پیچھے بھی کوئی بہت بڑی سازش تھی؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے۔